إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون قابل احترام حاضرين جمعة تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ کا فضل و کرم ہے اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں اپنے بڑی ہی عزیز مہینے بابرکت مہینے ماہ رمضان سے بالکل قریب کر دیا ہے دعا اللہ سے یہ کرنی چاہیے کہ پروردگارہ ان شعبان کے بقیہ دنوں کو
تندرستی صحت اور ایمان کے ساتھ گزار دے اور پوری طاقت و قوت ایمانی کے ساتھ رمضان کے مہینے کا استقبال کرنے اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرما. یہ ہر مسلمان بندے کی دعا ہونی چاہیے کیونکہ رمضان وہ مہینہ ہے جس کی فضیلت جس کی اہمیت ایک عام سے عام ان پڑھ سے ان پڑھ مسلمان سے بھی پوشیدہ نہیں ہے. بلکہ یہ تو وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے کی رحمتوں برکتوں کا جس مہینے کی وسعتوں کا جس مہینے کی رونق کا مسلمان تو مسلمان غیر مسلمان بھی اعتراف کرتے ہیں قبول کرتے ہیں. معزز حاضرین, شعبان چونکہ رمضان اور رجب کے درمیان واقع ایک مہینہ ہے تو اس مہینے کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے, اسلام میں بڑا مقام و مرتبہ ہے. اور شعبان اس اعتبار سے بھی بڑا اہم ہے کہ جس کسی کے رمضان کے باقی روزے رہ گئے ہوں, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت رہی ہے کہ وہ اپنے قضا روزے عام طور پر رمضان سے پہلے شعبان میں مکمل کر لیا کرتی تھی, تو سب کے لیے یہ آخری حد ہے کہ گزشتہ رمضان کے چھوٹے ہوئے روزوں کی فوری قضا کر لیں. اور ماہ شعبان کے احکام میں سے یہ بھی ایک حکم ہے کہ 30 شعبان کا روزہ جب 30ویں تاریخ ہو, چاند کے دکھائی نہ دینے کا مسئلہ چل رہا ہو اور اپنی اپنی رؤیت ہلال کمیٹی اپنے مسلمان جمہور امت مسلمہ جس شہر میں انسان زندگی گزار رہا ہو وہاں پر اگر چاند کے دکھنے سے متعلق کوئی اطلاع کوئی اعلان نہ ہوا ہو تو ایسے حالات میں 30 شعبان کو یہ سمجھ کر کے کہ احتیاطی طور پر روزہ رہ جائیں یا یہ سمجھ کر کے کہ اگرچہ ہم لوگوں نے فیصلہ اعلان نہیں کیا لیکن دوسری جگہ اعلان ہو چکا ہے, اس بنیاد پر اپنے شہر کے مسلمانوں سے ہٹ کر کے روزہ رکھنا جبکہ اعلان نہ ہوا ہو, یاد رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت ہے. جو آدمی شک کے دن روزہ رکھے گا اور شک والا دن وہ اس طریقے سے ہوتا ہے کہ 29 شعبان اگر ہو 29 شعبان کی رات چاند کی تلاش کی جاتی ہے چاند دکھائی دے جائے تو اگلا دن رمضان ہوتا ہے چاند دکھائی نہ دے, تو ایسی صورت میں 30 شعبان مکمل کیے جاتے ہیں تو 30 شعبان والا دن شک والا دن ہوتا ہے تو شک والے دن کے روزے کی ممانعت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی ہے کہ بندہ شک والے دن روزہ نہ رکھے. اور معزز حاضرین, رؤیت ہلال سے متعلق یاد رکھیں کہ ہمارے اپنے شہر بنگلور میں رؤیت ہلال کمیٹی ہے, باقاعدہ طور پر اعلان کیا جاتا ہے رمضان کی ابتدا کا رمضان کی انتہا کا. بلکہ جو لوگ اس کمیٹی سے تعلق رکھتے ہوں یا اردو اخبار جن کے مطالعے میں ہو وہ جانتے ہیں, انہیں جاننا چاہیے کہ عام طور پر یہاں کے اردو روزناموں میں ہر مہینے کی ابتدا پر چاہے جمادی الاول ہو چاہے ربیع الثانی ہو چاہے سفر ہو چاہے جو مہینہ ہو ہر مہینہ رؤیت کا اعتبار کیا جاتا ہے, اعلان کیا جاتا ہے, تاریخ کا اعتبار کیا جاتا ہے, تو رؤیت ہلال کمیٹی کا اعتبار کیا جائے, ان کے مطابق ان کے ساتھ مل کر کے روزہ رہیں, ان کے ساتھ مل کر کے عید کریں. اور یہ اس لیے بھی زیادہ ضروری ہے کہ الحمدللہ جمعیت اہل حدیث کے ایک ذمہ دار بھی اس میں شامل ہیں, رؤیت ہلال کمیٹی کے ارکان میں بھی وہ شامل ہیں اور ان کا بھی وہاں پر وجود ہوتا ہے, تو یہ اعتبار سے
ایک اعتبار کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، اطمینان کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. اور معزز حاضرین، اتفاق و اتحاد بڑی اہم چیز ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر قسم کے اختلاف کو شر اور برائی قرار دیا ہے. اور معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کی ابتدا جب رمضان میں چاند دکھائی دے دے یا 30 دن مکمل ہو جائیں تو اس کے بعد ابتدا ہو جاتی ہے. اس کی ابتدا اللہ کی اطاعت و فرما برداری سے کریں، اپنی نیتوں کی صفائی سے کریں، اپنے اخلاق کی صفائی سے کریں، اپنے کردار کی، اپنی زبان کی، اپنے طور اتوار کی صفائی سے اس مہینے کی ابتدا کریں. کیونکہ یہ وہ مہینہ ہے جس کے تعلق سے آپ سبھی لوگوں کو عام طور پر پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کی ابتدا ہی سے جنت کے دروازوں کو کھول دیتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیتے ہیں. شیاطین میں جو سرکش شیاطین ہوں، جو شیطانوں کے سردار ہوں، ان کو بند کر دیا جاتا ہے، جکڑ دیا جاتا ہے. اللہ کی طرف سے اعلان کرنے والے فرشتے اعلان کرتے ہیں کہ خیر چاہنے والوں آگے بڑھو، یہ تمہارا مہینہ ہے، یہ خیر کے کاموں کے کرنے کا مہینہ ہے. اور وہیں پر فرشتہ یہ بھی اعلان کرتا ہے کہ اے وہ جس نے اپنی زندگی میں نافرمانیاں کی، جس نے اپنی زندگی میں لاپرواہی کی، جس نے اپنی زندگی میں اللہ کی معصیت کی، گناہ کے کام کیے، اس مہینے میں رک جائے، اپنے آپ کو روک لے. اس اعلان کے ساتھ اس مہینے کی ابتدا ہوتی ہے. تو اس مہینے کی ابتدا ایمان کی تقویت کے ساتھ، نیتوں کی اصلاح کے ساتھ کریں. اور یقینی طور پر اس مہینے کی ابتدا اپنی اصلاح سے ہونی چاہیے. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی فرمان ہے، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو آدمی رمضان کے مہینے ایمان اور ثواب کی نیت سے رکھے گا، رمضان کے مہینے کے روزے ایمان اور ثواب کی نیت سے رکھے گا، تو اس کے پچھلے تمام گناہوں کی مغفرت کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے. تو ایمان کی اصلاح، ایمان کی ایمان کی اپنی جانچ کرنا، ثواب کی نیتوں کا پیدا کرنا، یاد رکھے رمضان کی ابتدا ہی سے ہوتا ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ بھی فرمان ہے، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو آدمی رمضان کے مہینے میں قیام اللیل، تراویح کی نماز پڑھے، ایمان کے ساتھ، احتساب کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کے پچھلے تمام گناہوں کی مغفرت ہو جاتی ہے، تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اور آخری عشرے میں چونکہ شب قدر کی تلاش کی جاتی ہے، تاک راتوں میں عام طور پر یا آخری 10 راتوں میں خاص طور پر عبادتیں کی جاتی ہیں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے تعلق سے کہا کہ من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو کوئی شب قدر کا قیام ایمان کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ کر لے، تو اس کے پچھلے تمام کے تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں، معاف کر دیے جاتے ہیں. تو معزز حاضرین، رمضان کے شروع ہو جانے سے پہلے اپنے ایمان کا محاسبہ کریں، اپنے یقین کا محاسبہ کریں، اللہ پر، یوم آخرت پر ایمان کی تحقیق کر لے کہ اللہ پر ایمان میں کتنے مضبوط ہیں، آخرت پر کتنا یقین ہے. ہمارے اپنے اعمال، ہماری اپنی عبادتیں، ہماری اپنی زبان، ہمارے اپنے کام کہاں تک دنیا کے لیے ہوتے ہیں، کہاں تک آخرت کے لیے وہ کام کیے جاتے ہیں، ان تمام کی تحقیق کر لیں، ان تمام کو جانچ لیں. یاد رکھیں کہ جو اعمال اللہ کے لیے کیے جائے وہی اللہ کے نزدیک مقبول ہوتے ہیں، اور جو اعمال اللہ کے لیے نہ کیے جائیں اللہ کے ہاں مردود ہوتے ہیں، یا جو اعمال اللہ کے لیے کیے جائے لیکن ساتھ میں کوئی اور مقصد شریک ہو، ساتھ میں کوئی اور مطلب ہو، ساتھ میں کوئی اور دنیوی فائدہ لوگوں نے شریک کر رکھا ہو، تو ایسے اعمال کے تعلق سے بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس کسی نے کوئی عبادت کی، جس کسی نے کوئی کام کیا میرے لیے کیا، لیکن میرے ساتھ کسی اور کو شریک کر لیا، تو میں اس کے عمل کو اس کو اس کے شریک کے لیے چھوڑ دیتا ہوں، میں اپنا حصہ کچھ بھی اس میں نہیں رکھتا. تو معزز حاضرین،
اپنے اخلاص کی، اپنے نیتوں کی جانچ کر لیں، اپنے ایمان کی جانچ کر لیں۔ یہ ایک بہترین مہینہ ہے، یہ ایک بابرکت مہینہ ہے جو انسان کی تربیت کا، انسان کے سدھار کا، اور انسان کی آخرت کے سنوارنے، سجانے اور اس کے اللہ کے دربار میں گناہوں کی مغفرت کروانے کا بڑا ہی غنیمت والا مہینہ ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر جو دو الفاظ استعمال کیے، ایمانا واحتسابا، ایمانا واحتسابا، یہ بڑی اہم بات ہے، گویا شرط ہے کہ روزے ہوں گے تو ایمان و احتساب کے ساتھ ہو تو مقبول ہے، تراویح کی نماز ہوگی ایمان و احتساب کے ساتھ ہوگی تو مقبول ہوگی، ورنہ اس میں خلل پیدا ہو جاتا ہے، ورنہ اس میں گڑبڑ پیدا ہو جاتی ہے۔ تو معزز حاضرین، ایمان و احتساب بڑی اہم چیز ہے، اس کا محاسبہ انسان کو کرنا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، یاد رکھیں، اللہ نے جب نبیوں کو اتارا، اللہ نے جب کتابیں نازل کی، اللہ نے جب شریعت نازل کی، تو اس کے نازل کرنے کے مقاصد میں سے ایک بڑا مقصد نفس کا تزکیہ ہے، نفس کو پاک کرنا ہے، نفس کو صاف کرنا ہے، اپنے آپ کی اصلاح اور سدھار ہے۔ اور یاد رکھیں، تزکیے کے لیے سب سے بہترین اوقات، تزکیے کے لیے، اپنے نفس کو صاف کرنے کے لیے سب سے بہترین موقع اگر کوئی ہو سکتا ہے تو یہ ماہ رمضان سب سے بہترین موقع ہے، سب سے بہترین مہینہ ہے، سب سے بہترین اوقات ہیں کہ جن اوقات میں انسان اپنے نفس کی تربیت کرتا ہے، جن اوقات میں انسان اپنے نفس کی تربیت کرتا ہے، اپنے آپ کو سدھار پاتا ہے۔ یاد رکھیں معزز حاضرین، ہم اپنے حالات کو بہتر طور پر جانتے ہیں، ہر انسان کو اپنی زندگی کا بہتر طور پر پتہ ہے، اور وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر اس بات کی یقیناً گواہی دے گا کہ اس کے ایمان کی جو کیفیت رمضان کے مہینے میں ہوتی ہے وہ عام دنوں کے مقابلے بہت مضبوط ہوتی ہے، اس کی عبادتوں کی کیفیت، اس کی عبادتوں کا جو روٹین، اس کا معمول ہوتا ہے رمضان کے مہینے میں جیسے ہوتا ہے، ویسا کسی اور مہینے، کسی اور دن، کسی اور اوقات میں عام طور پہ ہوتا نہیں ہے۔ یہی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تربیت کا ایک بہترین غنیمت کا موقع ہے، یہی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تربیت کا ایک تزکیے کا، اپنے نفس کو پاک و صاف کرنے کا ایک بہترین موقع ہے جو اللہ تعالیٰ ہم بندوں کو نصیب کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس موقع کو غنیمت سمجھیں، اپنے سدھار کے لیے، اپنی اصلاح کے لیے، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کے لیے، اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کے لیے، اپنی نفس کی صحیح تربیت اور اسلامی تربیت کے لیے، یاد رکھیں اس مہینے میں جس نے اپنی تربیت کر لی وہ کامیاب ہے، اور اس مہینے میں جو اپنی تربیت نہ کر پائے اس سے بڑا ناکام کوئی اور نہیں ہو سکتا، نامراد کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ اور معزز حاضرین، اس مہینے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مختلف سنتیں ثابت ہیں۔ اللہ کے نبی، جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما کہتے ہیں کہ ماہ رمضان میں جتنا زیادہ خیر و برکات کیا کرتے تھے، جتنا زیادہ صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے، جتنا زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا کرتے تھے، اتنا زیادہ اللہ کے نبی کسی اور مہینے میں نہیں کیا کرتے۔ یعنی اس مہینے میں انسان اپنے اندرونی طور پر نفس کو پاک و صاف کرتا ہے، نفس کی کئی بیماریاں نکل جاتی ہیں، نفس کے اندر کے کئی بخل اور اسی طرح سے کئی قسم کی ایسی صفات جو رذیل اور بڑی ہی گندی صفات ہیں، اللہ تعالیٰ اس مہینے میں نفس کو ان تمام سے پاک کر دیتا ہے۔ اس کی کچھ جھٹکیاں، اس کی کچھ مثالیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی احادیث میں بیان کی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان یا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ عمل کہ خود اللہ کے نبی اس مہینے میں بکثرت صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے، اس بات کی دلیل ہے کہ نفس کے اندر، انسان کے اپنے نفس میں جو بخیلی پائی جا سکتی ہے، اپنے مال سے محبت، دوسروں کو نہ دینے کا جو جذبہ ہوتا ہے، یہ جذبہ اللہ تعالیٰ کم کر دیتا ہے، بخیلی گھٹا دیتا ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ الحمدللہ عام سے عام مسلمان، غریب سے غریب مسلمان بھی ہو تو اس کا ہاتھ کھل جاتا ہے۔
اس کا ہاتھ کھل جاتا ہے، جس کی جیسی طاقت، جس کی جیسی وسعت، جس کی جتنی چادر، اتنا وہ پاؤں پھیلاتا ہے، اتنا وہ صدقہ خیرات کرتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کے نفس کے تزکیے کا ایک بہترین موقع، ایک بہترین محل ہے جو اللہ تعالیٰ نے رمضان کی شکل میں عطا کیا ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ نے جب نبیوں کو بھیجا، ان کی صفات بیان کی، تو فرمایا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویزکیہم، کہ ایک بڑی ذمہ داری نبیوں کی یہ تھی کہ لوگوں کو پاک کیا کرتے، لوگوں کا تزکیہ کیا کرتے تھے، لوگوں کے نفوس کے اندر سے جو بیماریاں ہیں ان کے اصلاح کی کوشش کیا کرتے تھے۔ اب نبیوں کا سلسلہ ختم ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے کچھ وہ چیزیں باقی رکھی ہیں جو لوگوں کے تزکیے کا بہترین ذریعہ بن سکتی ہیں۔ اس میں سے ماہ رمضان ایک بہترین ذریعہ ہے جس سے انسان اپنے نفس کا تزکیہ، اپنے آپ کا تزکیہ کر سکتا ہے۔ معزز حاضرین، ذرا اپنی زندگیوں پر رمضان کے حالات پہ غور کریں کہ رمضان کے مہینے میں عام دنوں کے مقابلے لڑائی جھگڑے کم ہو جاتے ہیں، جھوٹ کم ہو جاتا ہے، دھوکہ دھڑی کم ہو جانی چاہیے، یا اسی طریقے سے کئی اور ایسے کام ہیں جو اللہ تعالیٰ کی نظر میں شریعت میں ناپسندیدہ اور حرام ہیں، ماہ رمضان میں عام طور پر مسلمان اس سے بچتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تزکیے کا ایک بہترین سامان ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تزکیے کا ایک بہترین موقع ہے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے انتظامات مکمل کر دیے، اللہ نے اپنے وعدے پورے کیے، اب ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ اللہ کے انتظامات کا صحیح استعمال کرے، اپنے آپ کی تربیت، اپنے اصلاح کی کوشش کرے۔ اور معزز حاضرین، یہ مہینہ ماہ رمضان والا، برکتوں والا مہینہ، یہ وہ مہینہ ہے جو ایک مسلمان کو اس کے رب سے قریب کرنے کے لیے بڑا بہترین موقع اپنے اندر رکھتا ہے، اپنے احتساب کا، اپنے محاسبے کا۔ معزز حاضرین، رمضان کا مہینہ محاسبے کا مہینہ ہے کہ آپ اپنے سال بھر کا محاسبہ کریں، اکاؤنٹیبلٹی آپ کی اپنی ہو، آپ اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو، اپنے سال کو سامنے رکھیں، اپنے زبان کے استعمال کو، اپنے رشتوں کو، اپنی عبادتوں کو، اپنے عقیدوں کو، اپنے معاملات کو، اپنی تجارتوں کو، تمام چیزوں کو اپنے سامنے رکھ کر کے محاسبہ کریں آپ۔ اور اگر یہ محاسبہ ہوگا تبھی جا کر کے مغفرت کی بات ہوگی، تبھی جا کر کے روزے مغفرت کا ذریعہ بنیں گے، تبھی جا کر کے تراویح کی نماز مغفرت کا ذریعہ بنے گی، تبھی جا کر کے شب قدر اگر مل جائے تو مغفرت کا ذریعہ بنے گی۔ اور جو آدمی اپنا محاسبہ ہی نہ کرے، جو آدمی اپنی زندگی کو چیک کر کے نہ دیکھے، اچھے اور برے کی تمیز اپنی زندگی میں نہ کرے، اور اس ماہ رمضان میں اچھے اور برے کو تمیز کر کے، اچھے پر اللہ کا شکر ادا کر کے بری چیزوں سے اللہ کی مغفرت نہ چاہے، یاد رکھے ایسوں کی مغفرت بڑی ناممکن ہوتی ہے۔ کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے، جس کو ماہ رمضان مل گیا ہو اور اس کے گناہوں کی مغفرت نہ ہو پائی ہو، تو معزز حاضرین، یہ اللہ کے سامنے رونے گڑگڑانے کا مہینہ ہے، یہ اللہ کے سامنے اپنے اعمال کے رکھنے کا مہینہ ہے، یہ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کے تذکرے کا مہینہ ہے، یہ اللہ کے سامنے اپنی کمیوں کو سامنے رکھ کر کے اس کی اصلاح کرنے کا مہینہ ہے، یہ اپنی اصلاح، اپنی تربیت کا مہینہ ہے، اور یہ اللہ کے سامنے جا کر کے، سجدوں میں گر کر کے اپنی زندگی کے سدھار کی دعاؤں کے مانگنے کا ذریعہ ہے، یہ بہترین مہینہ ہے۔ معزز حاضرین، اس مہینے کا حقیقی معنوں میں استغلال کرے، اس کا فائدہ اٹھائے، اور اس مہینے کو اپنی زندگی کی تربیت کے لیے، اپنی زندگی کی اصلاح کے لیے، اپنی زندگی کی تبدیلی کے لیے ایک بہترین غنیمت تصور کرے، کیونکہ جس کو یہ ایک مہینہ مل جائے اس کی سدھار کا ذریعہ بن جائے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت لکھ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس پر جہنت کو، جہنم کو حرام کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے پورے گناہوں کی مغفرت کر دیتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، یہ مہینہ، اس میں اگر سے خیر و برکات کے کام بہت سے ہیں،
افطاری کروانا، لوگوں میں پیسہ بانٹنا، لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرنا، دعوتی کام کرنا، کسی کو نصیحت کرنا، کسی کو صحیح راستہ دکھانا، یا کسی کی مدد کر دینا، کسی کی حاجت پوری کر دینا، یا اسی اعتبار سے کئی کئی ایسے خیر کے کام ہیں جو اس رمضان میں کیے جاتے ہیں، لیکن اس رمضان کا سب سے اہم کام، اس رمضان کا سب سے بڑا پیغام، یا اس رمضان کا سب سے بڑا مقصد انسان کی اپنی تربیت، انسان کی اپنی اصلاح، اور انسان کا اپنے آپ کو عبادتوں میں لگانا ہے۔ یہ روزہ کیا ہے؟ یہ روزہ ایک عبادت ہے، بندے اور اللہ کے درمیان کا مسئلہ ہے۔ کتنے مرتبہ ایسے ہوگا کہ حالت روزے میں بندہ اکیلا ہوتا ہے، کسی مخلوق کی نظر نہیں ہوتی، نہ پڑوسیوں کی نظر، نہ رشتہ داروں کی نظر، نہ دوستوں کی نظر، سوائے اللہ کے کوئی اور دیکھنے والا نہیں ہوتا ہے۔ تو ایسے حالات میں اگر وہ چاہے تو بڑی آسانی سے کھا لے پی لے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، لیکن چونکہ وہ ایک عبادت کر رہا ہے، اپنے رب کی خاطر وہ کر رہا ہے، بھوک کی تڑپ ہو تو برداشت کر لے، پیاس کی شدت ہو تو برداشت کر لے، لیکن کبھی وہ اپنے رب سے دفاع نہیں کرنا چاہتا، اپنے رب کو دھوکہ نہیں دینا چاہتا، اسے یقین ہوتا ہے کہ میرے رب کی نظر مجھ پر ہے۔ تو ایسے حالت میں یہ ایک عبادت ہے، صبح سے شام تک وہ عبادت میں لگا ہے، صبح سے شام تک وہ عبادت میں لگا ہے، صبح سے شام تک وہ اللہ کی عبادت کر رہا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ عبادت والا مہینہ ہے، یہ عبادت والا مہینہ ہے۔ یہ ہر انسان اپنی اپنی عبادتوں پر غور کریں، اپنی اپنی عبادتوں پر ذرا دھیان دیں، اپنی اپنی عبادتوں کے اصلاح کی کوشش کریں۔ خیر کے کاموں کے لیے بڑے اوقات ہیں، خیر کے کاموں کے لیے بڑے مواقع ہیں، لیکن عبادت وہ چیز ہے، عبادت وہ چیز ہے جو رب ذوالجلال اکیلے کے لیے کی جاتی ہے، اس میں کسی کو شریک نہیں کیا جاتا۔ اور معزز حاضرین، اسی اعتبار سے آپ دیکھیں کہ رمضان کی راتوں میں قیام اللیل کیا جاتا ہے، عبادت کی جاتی ہے، اللہ کے دربار میں ٹہل کر کے مناجات اللہ سے کی جاتی ہے۔ نماز کیا ہے؟ در حقیقت اللہ سے بات چیت ہے، اللہ سے مناجات ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے بات نقل کی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے نماز کو میرے اور اپنے بندے کے درمیان آدھا آدھا بانٹ دیا ہے۔ اس کی مثال اللہ نے کچھ ایسے پیش کر دی کہ جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہے تو اللہ تعالیٰ جواب میں کچھ کہتا ہے، الرحمن الرحیم کہے اللہ جواب میں کچھ کہتا ہے، مالک یوم الدین کہے اللہ جواب میں کچھ کہتا ہے۔ یہ ہر مصلی کی نماز کے ساتھ ہے، یہ ہر مسلمان کی نماز کے ساتھ ہے، چاہے سب مل کر کے نماز پڑھے اللہ ہر ایک کو جواب دیتا ہے، اکیلے اکیلے نماز پڑھے اللہ ہر ایک کو جواب دیتا ہے۔ اللہ تمام چیزوں پر قادر ہے، اللہ کی کوئی مثال پیش نہیں جا سکتی۔ جب اللہ نے کہا کہ جب کوئی بھی مصلی سورہ فاتحہ پڑھے تو میں اس کے ساتھ ہم گفتگو ہو جاتا ہوں، میں اس کے ساتھ بات چیت کرنے لگتا ہوں، تو معزز حاضرین یہ عبادت ہے جو ان ماہ رمضان کی راتوں میں کی جاتی ہے۔ ماہ رمضان کی راتوں میں کی جانے والی عبادت، یاد رکھیں، یہ آپ کو اپنے رب سے قریب کرنے کا ایک بہترین موقع نصیب کرتی ہے، آپ کو اپنے رب سے قریب کرنے کا ایک بہترین موقع نصیب کرتی ہے۔ تو معزز حاضرین، ان نمازوں کو پورے اطمینان و سکون کے ساتھ کرنا چاہیے، ان نمازوں کے ذریعے اپنے رب سے قریب ہونے کا ذریعہ تلاش کرنا چاہیے، اپنے رب سے قربت پانے کا وسیلہ تلاش کرنا چاہیے۔ اس کے سجدے، اس کے رکوع، اس کی تلاوتیں، یہ مکمل نماز اپنے رب سے قریب ہونے کا ایک بہترین ذریعہ بنے، اپنے رب سے قربت کا ایک بہترین ذریعہ بنے، اس کے سجدے اللہ سے قربت کا ذریعہ بنے۔ کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عام سجدوں سے متعلق کہا ہے، چاہے جو سجدہ کیوں نہ ہو، کہ جب بندہ سجدہ کر لے، اپنی پیشانی زمین پر دیکھ دے، تو یاد رکھیں اللہ کے بہت قریب ہو جاتا ہے، اللہ کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ اور اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ وہاں پر مانگی ہوئی دعائیں یاد رکھے حق رکھتی ہے کہ اللہ اسے قبول کر لے، اللہ اسے قبول کر لے، اس کے امکانات بڑے روشن ہوتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ اپنے نفس کے اصلاح، اپنے رب سے قریب ہونے، اپنے آپ کو سدھارنے کا بہترین موقع ہے جو اللہ تعالیٰ ماہ رمضان میں نصیب کرتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بابرکت مہینے میں ہمیں ایمان و احتساب کے ساتھ اس کی عبادتوں کو بچا لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین, عبادتیں کیا ہیں؟ عبادتیں در حقیقت دعا ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الدعاء هو العبادة, الدعاء هو العبادة. یاد رکھو, عبادت در حقیقت دعا ہوا کرتی ہے. بندہ تکبیر تحریمہ سے لے کر کے سلام پھیرنے تک اللہ سے دعا اور مناجات میں لگا ہے, اللہ سے دعا اور مناجات میں لگا ہے. اپنے گناہوں کی مغفرت مانگنا دعا ہے, اپنی دنیا کو سدھارنے کا اللہ سے مطالبہ کرنا دعا ہے, اپنی حاجتوں کو اللہ کے سامنے رکھنا دعا ہے, اللہ کی تعریف کرنا دعا ہے, اللہ کے نبی پر درود بھیجنا دعا ہے, نماز پڑھنا عبادت اور عبادت دعا ہے. تو یاد رکھیں, دعا مغز ہے, دعا مغز ہے, دعا ہی سب کچھ ہے جو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے. اور اللہ نے فرمایا کہ مجھ سے مانگو, مجھ سے دعائیں کرو, اور اللہ جو اور اس بندے پر اللہ ناراض ہوتا ہے جو اللہ سے دعائیں مانگتا نہیں ہے, جو اللہ سے مطالبہ نہ کرے, جو اللہ سے دعا نہ مانگے, اللہ تعالیٰ اس پر بڑا ناراض ہوتے ہیں. تو معزز حاضرین, اس ماہ میں دعاؤں کا خصوصی طور پر اہتمام کریں, اس ماہ میں دعاؤں کا خصوصی طور پر اہتمام کریں. اللہ دعائیں قبول کرنا چاہتا ہے, اللہ دعائیں قبول کرتا ہے, اللہ سے مانگے اللہ دعائیں قبول کرے گا. تو معزز حاضرین, اس ماہ میں دعاؤں کا اہتمام کریں, اور خصوصی طور پر ہندوستان کے جو حالات ہیں, ہندوستان کے جو حالات ہیں یا بالعموم امت مسلمہ کے جو حالات ہیں, ہم میں سے ہر عقل مند ان حالات کو جانتا ہے. جس کسی کو اپنے اسلام کی تھوڑی سی بھی فکر ہو, وہ سمجھتا ہے کہ حالات میں مسلمان اور اسلام کے لیے جو خطرات ہیں, ان خطرات کے لیے اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی ہتھیار مسلمانوں کے ہاتھ میں دے رکھا ہے کہ جس کے ذریعے ان خطرات سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں, تو وہ دعا ہے. دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ تقدیروں کو بدل دیتا ہے, دعا مومن کا ہتھیار ہوتا ہے. تو دعا خصوصی طور پر اپنے سجدوں میں, اپنے نجی اوقات میں, اپنی خاص دعاؤں میں, اپنے لیے, اپنے ملک کے لیے, امت مسلمہ کے لیے خصوصی طور پر دعائیں کرتے رہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کو رد نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ دعاؤں کو رد نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرنا چاہتا ہے, اللہ کو پسند ہے کہ بندے اللہ سے مانگیں. تو معزز حاضرین, دعاؤں میں اپنے حالات, اپنے ملک کے حالات, امت مسلمہ کے حالات کے سدھار کے لیے خصوصی طور پر اللہ کے ہاں اپنے ہاتھ اٹھائیں, گڑگڑائیں, روئیں اور حالات کے سدھار کی دعا کریں. اور وہ انسان بڑا ہی بے وقوف ہوگا جو اپنے سدھار کی فکر نہ کر کے امت کے سدھار کی فکر کرے, اپنے آپ کو نہ سدھارتے ہوئے امت کے سدھار کی دعائیں کرنے لگے. ابتدا اپنے گھر سے ہوتی ہے, ابتدا اپنے آپ سے ہوتی ہے, ابتدا اپنی ذات سے ہوتی ہے, اپنی اسلام سے, اپنے آپ کی دعا سے, اور اپنے لیے بہتر طور پر اللہ کی توفیق کی دعاؤں کے ذریعے آپ اپنے لیے پھر تمام کے لیے دعائیں کریں. اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرنے والا, اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے, اور اللہ تعالیٰ اٹھے ہوئے ہاتھ خالی ہاتھ لوٹانے سے شرماتا ہے. اور معزز حاضرین, میں یہ بھی یہاں کہوں کہ ان عبادات کو آپ ایک روٹین کے طور پر, کہ ہر رمضان میں یہ سنت ہے, یہ طریقہ ہے, ہر رمضان کو اس انداز سے گزارنا ہے, ایک عادت کے طور پہ نہ گزاریں, عبادت کے طور پہ گزاریں. وہ احساس آپ کے دلوں میں ہو, وہ احساس آپ کے ذہنوں میں ہو, وہ احساس آپ کے اپنے حرکات و سکنات میں ہو. بڑا ہی افسوس ہے ان مسلمانوں پر کہ جن کو ماہ رمضان ملے, رمضان کی سعادتیں ملے, نہ ان کی زبان سدھرے, نہ ان کے بیوپار سدھریں, نہ ان کے اخلاق سدھریں, نہ ان کے عادات میں سدھار پیدا ہو. بڑا افسوس ہے ان مسلمانوں پر جو رمضان غیر رمضان میں کوئی فرق نہ کر پائیں, بلکہ ہر حالت میں وہ زندگی ویسے گزاریں جیسے عام طور پر گزارتے ہیں. یاد رکھیں, ایسے لوگ بڑے ناکام ہیں, بڑے نامراد ہیں. اپنے آپ کو اس سے بچائے رکھیں, اپنے آپ کو ایسے نہ بنائیں کہ ظاہری طور پر کچھ اور ہو, باطنی طور پر کچھ اور ہو, اوپر سے کچھ اور عبادتیں ہوں, اندر سے کچھ اور نیتیں ہوں. تو معزز حاضرین, یہ نیتوں کی اصلاح کا مہینہ ہے. احتساب کہتے کسے ہیں؟ نیتوں کی اصلاح کو, اپنی نیتوں کو آخرت سے جوڑنے کو. تو نیتوں کی اصلاح
اپنے ذہن میں رکھیں، اپنی نیتوں کو سدھارنے کی کوشش کریں، اخلاص کے ساتھ اس مہینے کا استقبال کریں، اخلاص کے ساتھ اس مہینے کا استعمال کریں، اخلاص کے ساتھ اس مہینے کو گزاریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پورے ایمان کے ساتھ، پوری صحت کے ساتھ اور احتساب کے ثواب، احتساب کی نیت سے اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے کو پانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کی سعادت اور برکات کو حاصل کرنے کی توفیق ہمیں نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے میں عبادتوں کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس مہینے کی عبادتوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے خیر پر زندہ رکھے، اسلام پر زندہ رکھے، فتنوں سے محفوظ زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.